السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. ناظرین, آج آپ لوگوں کے لیے کچھ اہم اور خاص خبروں کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. جن خاص اور اہم خبروں کے ساتھ حاضر ہوا ہوں اس کی ہیڈنگ کچھ اس طرح سے ہے, ترکی اور رجب طیب اردوغان کے لیے ایک خوشی کی خبر. دنیا کے 10 با اثر مسلمانوں میں رجب طیب اردوغان کی اہلیہ ہوئی شامل. وہیں دوسری خبر, عرب نے اسرائیلی معاہدے پر دستخط کر دیے. اور سب سے خاص خبر, عرب اسرائیل معاہدے کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج و مظاہرہ جاری. ناظرین و سامعین, یہ سب جانکاری اور خلاصہ خبر کے لیے ہمارے چینل پر بنے رہیں اور پورا ویڈیو آخر تک دیکھیں. دوست احباب تک اس خبر کو, اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. کومنٹ باکس میں جا کر ہماری حوصلہ افزائی کریں, زیادہ سے زیادہ لائک کرے. ناظرین, عرب اسرائیل معاہدے پر دستخط کر دیے گئے. اسرائیل, متحدہ عرب امارات, یو اے ای اور بحرین کے مابین باقاعدہ سفارتی تعلقات معمول پر لانے کے لیے معاہدے پر دستخط کر دیے گئے. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق یو اے ای, بحرین اور اسرائیل کے درمیان معاہدے پر دستخط کی تقریب وائٹ ہاؤس میں منعقد کی گئی, جس میں راشٹرپتی ڈونالڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم ابو ظہبی کے ولی عہد پرنس محمد بن زید اور عبداللطیف بن راشد نے بھی شرکت کی. امن معاہدہ انگلش, عربی اور عبرانی زبان میں لکھا گیا. یاد رہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے عرب لیگ کے 22 ممالک کو ہدف بنایا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ باقاعدہ سفارتی تعلقات قائم کرے, تاہم یو اے ای اور بحرین کو صہیونی ریاست تسلیم کرنے پر سخت عوامی دباؤ کا سامنا ہے. خیال رہے کہ دنیا بھر میں مقیم فلسطینی آج کے دن کو یوم سیاہ, یوم غضب کے طور پر منا رہے ہیں, جبکہ انہوں نے بحرین, عرب امارات سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ معاہدے پر دستخط نہ کرے. واضح رہے کہ آج یو اے ای اور بحرین کے معاہدے کے بعد اسرائیل کو تسلیم کرنے والے عرب ریاستوں کی تعداد 4 ہو گئی. مصر نے 1979 میں اور اردن نے 1994 میں اسرائیل کو تسلیم کیا تھا. دوسری طرف, عرب اسرائیل معاہدے کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے جاری. ناظرین, واشنگٹن, دوحا, لندن, فلسطین, امریکہ میں متحدہ عرب امارات, بحرین اور اسرائیل کے مابین معاہدہ ہونے پر دنیا بھر کے مسلمانوں کا احتجاج, فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہروں کا انعقاد اور ریلیاں منعقد کی گئیں. امارات اور بحرین کے جانب سے اسرائیل کو تسلیم کیے جانے کے خلاف بیت المقدس, غزہ, نابلوس, مغربی کنارے سمیت مختلف فلسطینی شہروں میں احتجاج و مظاہرے کیے گئے, جس میں ہزاروں فلسطینیوں اور یہودیوں نے بھی شرکت کی. ناظرین, آپ اسکرین پر وہ سب فوٹیج دیکھ سکتے ہیں. وہیں بحرین میں اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کے خلاف شہریوں نے بادشاہ مخالف احتجاج کیا. بحرین کے عوام اپنے بادشاہ کے فیصلے پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا. بحرین کے بڑے شہروں کے سڑکوں اور گلیوں میں معاہدے کے خلاف نعرے درج ہیں, جن میں کہا گیا ہے کہ میں بحرینی ہوں اور صہیونیت کے ساتھ معاہدے کی سخت مخالفت کرتا ہوں, تمہارا معاہدہ ہمارے قدموں کے نیچے ہیں, ایسے نعرے درج ہیں. جبکہ مظاہروں میں شریک شرکا نے حکومتی عطاب سے بچنے کے لیے احتجاجی شرکا نے ماسک پہن رکھی تھی. لندن میں بحرین کے سفارت خانے کے باہر فلسطینیوں کی بڑی تعداد معاہدے کے خلاف احتجاج کیا اور صہیونی ریاست کے ساتھ معاہدے کو القدس سے خیانت قرار دیا. دوسری جانب, امریکہ میں وائٹ ہاؤس میں دستخط کی تقریب کے دوران ہزاروں فلسطینیوں اور یہودیوں نے مظاہرے میں حصہ لیا. تو ناظرین, اور سب سے اہم اور بہترین خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ رجب طیب اردوغان کی اہلیہ کو دنیا کے با اثر 10 با اثر مسلمانوں میں شامل کر لیا گیا ہے. ناظرین, اتوار کے روز ایک بین الاقوامی تھنک ٹینک نے ترکی کے پہلی خاتون کو دنیا کے 10 بڑی با اثر مسلم مشہور شخصیات میں شامل کر کیا ہے. انسٹیٹیوٹ آف پیس اینڈ
ڈپلومنٹ میں جو بے وقت پاکستان اور بیلجیم سے کام کرتا ہے، اس نے ایمن اردوغان کو بین الاقوامی امن انعام 2020 کے لیے دنیا کے 10 نامور مسلم مشہور شخصیات کے لیے مختلف شعبوں میں، مختلف وبھاگوں میں اپنی خدمات کے لیے نامزد کیا ہے۔ اس فہرست میں ملیشیا کے پورو یعنی سابق وزیر اعظم مہاتیر بن محمد، بحرین کونسل آف ویمن کے سربراہ شیخہ نورا، آل خلیفہ، سعودی عرب کے مسلم ورلڈ لیگ کے سیکرٹری جنرل محمد بن عبد الکریم علیسا، اور امریکی کانگریس کے صدر الہان عمر، اور لارڈز ممبر آف لارڈز شامل ہیں۔ ایوان کے ممبران بھی شامل ہیں، نذیر احمد مسلم، انسٹیٹیوٹ آف پاکستان کے چیئرمین صاحبزادہ سلطان احمد علی اور ابراہیم بن صلاح النومی، انڈر سیکرٹری ہائر ایجوکیشن دوحا انٹرنیشنل سینٹر برائے بین المزاحم مکالمہ کے چیئرمین ہیں۔ انا صفڈو کے صدر محمد طاہر تبسم نے اناڈولو ایجنسی کو بتایا کہ ایمن اردوغان کو خواتین، ماحولیات، ثقافت، فنون لطیفہ اور سماجی بیداری پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے سماجی ترقی کے میدان میں ان کی شاندار خدمات کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ یہ ادارہ جس میں امن کے 5000 سفیر اور مختلف ممالک سے 12000 سے زائد ممبر ہیں، ہر سال دنیا بھر میں مشہور شخصیات کا انتخاب کرتا ہے۔ ناظرین، تو یہ تمام خبر جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا، میری گزارش ہے کہ آپ اس خبر کو خود بھی سنیں اور اپنے دوست احبابوں تک ان خبروں کو شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کومنٹ باکس میں جا کر ہماری حوصلہ افزائی کریں۔